अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर, आमीन या रब्बल आलमीन। तो प्यारी बहनों, किन कामों से रोज़ा मकरूह नहीं होता, इसके बारे में आज इंशाअल्लाह ताला जान लेते हैं। फिर उसके बाद ये देखेंगे कि किन बातों पर रोज़ा मकरूह हो जाता है। कि भूल चूक के कोई कुछ खा पी लेता है तो उससे ना तो रोज़ा आपका टूटता है और ना मकरूह होता है। इसके बारे में सही मुस्लिम की हदीस है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई भूल कर खा पी ले तो अपना रोजा पूरा करे, क्योंकि उसे अल्लाह ने खिलाया पिलाया है। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से एक इनाम होता है जो इंसान को मिलता है कि उसका रोजा भी हो गया और उसने खा पी भी लिया। तो भूल चूक के जो कोई खा ले तो उसे माफ है, उसका रोजा ना मकरूह होगा और ना टूटेगा। और मिसवाक करने से भी रोजा मकरूह नहीं होता, बल्कि ज्यादा की जाए ताकि आपका मुंह फ्रेश रहे, आप सेहतमंद रहें। तो सुन्नत से साबित तो मिसवाक करनी है, लेकिन कोई टूथ ब्रश भी कर लेता है, हल्की सी टूथपेस्ट लगा के वो कर ले और कोशिश करे कि हलक तक पानी ना जाए तो वो भी जायज होगा इंशाअल्लाह ताला। मिसवाक के बारे में सही बुखारी की हदीस है कि हजरत आमिर बिन रबिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा रवायत फरमाते हैं कि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोजा की हालत में इतनी मरतबा मिसवाक करते देखा है कि गिन नहीं सकता। और गर्मी की शिद्दत से आप सर के ऊपर पानी भी बहा सकते हैं, तो इससे तो आपको भी अंदाजा होगा कि ना रोजा टूटेगा और ना ही मकरूह होगा। जैसे आप नहा सकते हैं तो जाहिर सी बात है कि सर के ऊपर भी पानी डाल सकते हैं। रोजे की हालत में मज़ी खारिज हो या एहतिलाम हो जाए तो रोजा टूटता नहीं है, ना ही मकरूह होता है, क्योंकि ये आपके बस की बात नहीं है। अलबत्ता रोजे की हालत में हम बेहतरी मना है। कोई ऐसा करेगा तो कुफारा अदा करेगा, बाद में अल्लाह ताला से तौबा करेगा, सदका देगा, और जो काम जायज नहीं वो करने पर गुनाह होता है। हमारी कुछ बहनें काफी कंफ्यूज रहती हैं कि सर में कंघी कर ली या फिर आंखों के में सुरमा डाल लिया, तो ऐसी चीजों से रोजा नहीं टूटता, ना ही आपका मकरूह होगा। सर में तेल लगाएं, कंघी करें, आंखों में सुरमा डालें, रोजे के ऊपर कोई असर नहीं होगा इंशाअल्लाह ताला। और ये भी कि हंडिया का आपने जायका चखना है, नमक मिर्च वगैरह देखनी है तो वो भी आप देख सकती हैं, रोजे के ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा। ऐसे ही मक्खी खुदा न खास्ता कभी हल्क में चली जाती है तो उससे भी रोजे के ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो आपने काम जानबूझ के नहीं किया। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रोजादार के लिए नाक में दवा डाल लेने में कोई हर्ज नहीं, बशर्ते के हलक तक ना पहुंचे। नीज रोजादार सुरमा भी लगा सकता है। और हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि रोजादार हदिया या किसी दूसरी चीज का जायका चख ले तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन चख लेने के बाद उसे निगल ना ले, फिर उसे थूक दे उसी टाइम, बल्कि कुल्ली भी कर ले। अगर किसी पर गुस्ल फर्ज है लेकिन देर से उठे तो शहरी खाकर गुस्ल वो कर सकता है। अलबत्ता खाने से कबल वुजू कर लेना चाहिए कि वुजू करके अपने खा पी ले, फिर बाद में गुस्ल कर ले और अपनी नमाज पढ़ ले, लेकिन जानबूझकर उसे डिले मत करे। और इसके बारे में सही बुखारी की हदीस है कि हजरत अबू बकर बिन अब्दुल रहमान रजी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि मैं और मेरे वालिद हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास आए। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने बयान किया कि मैं गवाही देती हूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इत्लाम के सबब से नहीं बल्कि जमा के सबब से, इनके हम बिस्ती के सबब से हालते जनाबत में सुबह करते और गुस्ल के बगैर रोजा रखते, बाद में नमाज फजर से पहले गुस्ल फरमा लेते। तो हजरत अबू बकर बिन अब्दुल रहमान फरमाते हैं कि फिर हम हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास आए और उन्होंने भी यही बात कही कि सेम बात वही कही जो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कही। रोजे की हालत में मियाँ बीवी एक दूसरे का बोसा ले सकते हैं,
گلے مل سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اس کے بارے میں احمد کی اور ابو داؤد کی حدیث ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی کا بوسہ لیا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، عرض کی کہ میں نے آج بڑا غلط کام کیا ہے، روزے کی حالت میں بوسہ لے لیا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا بتاؤ اگر تم روزے کی حالت میں کلی کر لو تو پھر؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ میں نے عرض کیا کلی میں کیا حرج ہے کہ کلی کے ساتھ نہ روزہ ٹوٹے گا نہ مکروہ ہوگا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر کس چیز میں حرج ہے؟ یعنی بوسہ لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، کہ ایسے بوسہ لینا بھی ایسے ہی ہے جیسے آپ نے کلی کر لی۔ روزے کی حالت میں آپ ہجامہ کروا سکتے ہیں، جس کو انگلش میں کپنگ کہا جاتا ہے اور اردو میں پچھنا لگوانا کہا جاتا ہے، تو وہ آپ کروا سکتے ہیں۔ روزے کے اوپر اس کوئی اثر نہیں ہوگا، نہ مکروہ ہوگا اور نہ ہی ٹوٹے گا۔ اس کے بارے میں صحیح بخاری کی روایت ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی حالت میں پچھنے لگوائے، یعنی کہ ہجامہ کروایا۔ اور یہ اسلام ہی کی محبت ہے، دین کی محبت ہے کہ ہماری بہنیں ہر کام کرنے سے پہلے ڈرتی ہیں کہ کہیں ہمارے روزے کے اوپر کوئی اثر نہ پڑ جائے، جیسے کہ ناخن کاٹنا، بال کاٹنا۔ یہ آپ کاٹ سکتے ہیں، ناخن بھی کاٹ سکتے ہیں، بال بھی کاٹ سکتے ہیں، آپ کے روزے کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ جسم کے کسی بھی حصے سے آپ بال ریموو کر سکتے ہیں، روزے کے اوپر اس کا کوئی اثر نہیں پڑے گا، نہ ٹوٹے گا نہ مکروہ ہوگا۔ روزے کی حالت میں سر کے اوپر دوپٹہ لینے سے یا اتارنے سے بھی روزے کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑے گا، نہ ٹوٹے گا نہ مکروہ ہوگا۔ آپ دوپٹہ چاہے تو لے لیں چاہے تو نہ لیں۔ البتہ نماز کی حالت میں اچھی طرح سے اپنے آپ کو لپیٹنا ضروری ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوگی۔ روزے کی حالت میں آپ مہندی بھی لگا سکتے ہیں، تھوک بھی سکتے ہیں، تھوک کو نگل بھی سکتے ہیں، ایسی باتوں سے روزے کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوگا۔ آپ نے دوائی کے طور پہ ازا میڈیسن آپ نے انجیکشن لگوانا ہے تو وہ بھی لگوا سکتے ہیں، اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ ہاں، طاقت کا ٹیکہ آپ نہیں لگا سکتے۔ آپ روزے کے ساتھ طاقت کا ٹیکہ لگوائیں گی تو آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا، اور احتیاط اسی میں ہے کہ جس دن آپ نے اگر بہت ہی ضروری ہے طاقت کا ٹیکہ لگوانا تو اس دن آپ روزہ نہ رکھیں، بعد میں اپنی قضا پوری کر لیں۔ اب دیکھ لیتے ہیں کہ وہ کام جو روزے کی حالت میں جائز نہیں وہ کون کون سے کام ہیں۔ غیبت کرنا، جھوٹ بولنا، گالی دینا، لڑائی جھگڑا کرنا روزے کی حالت میں بالکل بھی جائز نہیں ہے۔ آپ نے اپنے نفس پر، اپنی زبان پر کنٹرول کرنا ہے۔ آپ کی 1 مہینے کی پریکٹس پورے سال میں پھر اس عمل میں آنی چاہیے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ ڈھال ہے، لہذا جب کوئی روزہ رکھے تو فحش بات نہ کرے، بےہودہ پن نہ دکھائے۔ اگر کوئی دوسرا شخص روزہ دار سے گالی گلوچ کرے یا جھگڑا کرے تو روزہ دار کہہ دے، بھائی میں روزے سے ہوں، تمہاری باتوں کا جواب نہیں دوں گی یا دوں گا۔ ایسے کام منع فرمائے گئے ہیں۔ روزے کا ادب ہونا چاہیے، احترام ہونا چاہیے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے روزہ رکھا ہے تو اسے پوری طرح سے نبھائیں۔ جن کاموں سے منع کیا گیا ہے وہ کام ہرگز نہ کریں۔ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روزہ کی حالت میں بوسہ لیتے اور بغلگیر ہوتے، لیکن وہ اپنی شہوت پر سب سے زیادہ قابو پانے والے تھے۔ یہ بات آپ لوگوں کو اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے۔ اس کے بارے میں ابو داؤد کی حدیث ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے روزے کی حالت میں بیوی سے بغلگیر ہونے کے بارے میں سوال کیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اجازت دے دی۔ پھر ایک اور آدمی آیا، اس نے وہی سوال پوچھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرما دیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی وہ برا تھا، اور جسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا وہ جوان تھا۔ اور روزے کی حالت میں کلی کرتے وقت ناک میں اس طرح پانی ڈالنا جائز نہیں
کہ حلق تک پہنچنے کا خدشہ ہو۔ تھوڑا خیال رکھنا چاہیے، جب انسان کلی کرتا ہے یا ناک میں پانی ڈالتا ہے تو تھوڑا خیال رکھے جبکہ وہ روزے سے ہو۔ اس کے بارے میں ابو داؤد اور ترمذی کی حدیث ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وضو پورا کرو، انگلیوں کے درمیان خلال کرو اور ناک میں اچھی طرح پانی ڈالو، لیکن اگر روزہ ہو تو پھر ایسا نہ کرو۔ مطلب یہ کہ پھر احتیاط کرو، پھر اچھی طرح سے ناک میں پانی اور کلی نہ کرو۔ ویسے تو ہم کلی کرتے ہیں نا کہ حلق تک پانی پہنچ جائے، تو جب روزے سے ہیں تو پھر حلق تک پانی نہ پہنچائیں۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں روزہ ٹوٹنے کے بارے میں، فاسد ہونے کے بارے میں، توڑ دینے کے بارے میں کہ کس موقع پر انسان کو اجازت ہے روزہ توڑنے کی، اس کے بارے میں بات کریں گے۔ آپ اپنا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔